बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह का शुक्र मैं बिल्कुल ठीक ठाक। अल्लाह के फजल व करम से आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको, इस व्लॉग को देखने वालों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, आमीन। तो ये परसों, कल की नहीं परसों की वीडियो थी। तो मेरे बेटे ने कहा था अम्मी मेरे दोस्त आ रहे हैं, केक और चॉकलेट केक और ब्राउनी और प्लेन केक, टी केक बना दो और बिरयानी बना दो। मैंने कहा चलो ठीक है। तो उसने मुझे सुबह ही बता दिया था, तो मैंने केक वगैरह बना लिया था, चीज़ें वगैरह बिरयानी की भी मैंने चिकन वगैरह मंगा के मैंने धो के हर चीज़ साफ़ करके रख दी, प्याज वगैरह हर चीज़ मैंने तैयार करके रख दी। फिर ये शाम का टाइम है, 5 बजे का टाइम, 5 साढ़े 5 का टाइम है। तो मैंने कहा चलो अब चढ़ा देते हैं चिकन का बिरयानी के लिए। तो ये मतलब कह रहा था अम्मी 8-9 दोस्त है मतलब आने वाले, उनको बिरयानी खिलानी है। हमने कोई बात नहीं, मैं बना लूँगी। तो हमेशा मेरे बच्चे कोई ना कोई फरमाइश करते हैं खाने पीने के, तो मैं बना लेती हूँ। मतलब माँओं की तो ये आदत होती है, बच्चों की फरमाइश या मेरे हस्बैंड ने कभी फरमाइश नहीं की तो ये चीज़ बनाओ, ये चीज़ बनाओ। वो जो भी घर में पका लो तो खा लेते हैं, चिकन के अलावा। चिकन भी खाते हैं लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं, उनको चिकन से एलर्जी हो जाती है। तो मैं बच्चों के लिए बनाती हूँ, जो भी फरमाइश करते हैं बना लेते हैं। क्योंकि हमें याद है हमारी, मैं अपनी बात कह रही हूँ, बचपन से मेरी कभी ना फरमाइशें थी हमारे उस दौर में, ना कोई ख्वाहिशें थी। जो मिलता था खा लिया, जो मिलता था पहन लिया। मतलब इतनी ख्वाहिशें नहीं थी हमें याद है जो उस दौर में होती थी, जो घर में पका लिया वो खा लिया। ना इतनी फरमाइशें थी, ना इतनी ख्वाहिशें थी, बस सादी सी ज़िंदगी होती थी। मैं अपने बचपन की बात कर रही हूँ। बस सादी सी ज़िंदगी, हर चीज़ सादी, खाना पीना भी ऐसे सिंपल सा होता था, ओढ़ना पहनना भी सिंपल। ईद में भी बस सादे कपड़े, जो मिल गया पहन लिया। किसी की शादी हो गई, जो मिल गया पहन लिया। मुझे याद है मैं जब छोटी थी तो मेरे बड़े भाई की शादी हुई थी, तब मैं छोटी थी। मेरी बहनों की तो शादी हुई थी मतलब पहले ही, फिर जो बड़ा भाई था उसकी शादी थी तो मैं छोटी थी। तो मेरी बहनों ने कपड़े लिए थे तो मैं रोने लगी, मुझे कपड़े क्यों अच्छे नहीं थे। मुझे भी ऐसे ही सादे कपड़े होते थे जो प्रिंट वाले रेशमी कपड़े थे, वो मैंने कहा मुझे नहीं पहनने। मतलब फिर समझ जाते थे। अम्मी कहती थी, मेरे अब्बू तो जब मेरे ख्याल में 5-6 साल की थी मेरे अब्बू की डेथ हो गई थी, तो इसकी शक्ल भी मुझे इतनी याद नहीं है। तो अम्मी ने समझा के मुझे पहना दिया, मतलब मैंने पहन लिया। लेकिन अब इस दौर में बच्चों की फरमाइशें, बच्चों की ख्वाहिशें इतनी बढ़ गई है। मतलब कहते हैं ना, एक ख्वाहिश पे, अभी वो एक ख्वाहिश पूरी होती नहीं तो दूसरी ख्वाहिश उभर जाती है कि नहीं, अभी वो ख्वाहिश भाई कल तो एक पूरी हो गई, अब दूसरी शुरू हो गई। ये वही तो हज़रत अली का कौल है ना, कि हज़रत अली कहते हैं ना कि जब बाज़ार में चलो तो नज़रें नीचे करके चलो, अगर नज़रें उठा के चलोगे तो ख्वाहिशें बढ़ जाती हैं। ये है हज़रत अली का कौल। तो आजकल के बच्चे हैं, फरमाइशें खाने पीने की हद तक तो ठीक है। अम्मी ये बना दो, अम्मी वो बना दो, आज ये बना के दो, तो कहते हैं मैं बना के देती हूँ, कोई मसला नहीं होता। अगर कभी कभी सेहत जवाब देती है, तबीयत सही नहीं होती, तो मैं कह देती हूँ भाई बच्चों आज नहीं कल बना दूँगी, आज तबीयत कुछ ठीक नहीं है। तो मैंने कहा चलो, 2 महीने से मेरा बेटा आया, 2-3 महीने हुए आया हुआ है। मैंने कहा बोला है तो, क्योंकि वैसे भी घर जब से आया घर पे खाना नहीं खाता, कभी उस दोस्त ने दावत की, कभी उस दोस्त ने दावत की, कभी कहीं गए तो उसने बोल दिया। तो मैंने कहा चलो, मैंने खुशी खुशी उसकी फरमाइश पूरी कर दी। तो मैंने केक भी बना लिया था, चॉकलेट केक, टी केक सादा वाला, और बिरयानी भी मैंने चिकन बिरयानी चढ़ा दी। मैंने कोई बात नहीं, अभी 10-15 दिन यहीं पर है, जो कहेगा तो मैं उसको कहती हूँ जो भी आपका दिल कह रहे खाने को मुझे बोल दो, मैं बना के दूँगी। लेकिन खाता नहीं है,
صبح اٹھ کے ناشتہ کر کے پھر وہ رات کو کھایا تو کھایا، نہیں کھایا تو باہر دوستوں کے ساتھ چلا جاتا ہے۔ تو یہ میں بریانی بنا رہی تھی، مطلب 4-5 کلو کی بریانی تھی، ہاں 5 کلو کی، 4-5 کلو چاول تھے۔ تو اس میں نے سادے سے بھی مسالے ڈالے تھے گھر کے، اور شان کا بریانی مسالہ بھی ڈالا تھا، اور ہری مرچ پیس کے میں نے ڈالے تھے، ٹماٹر بھی پیس کے میں نے ڈالے تھے۔ میں ہمیشہ بریانی بناتی ہوں تو ٹماٹر پیس کے ڈالتی ہوں۔ وہ جو گرین تھے جو پیسے، وہ ہری مرچیں تھیں، اور ٹماٹر بھی پیس کے میں نے ڈال دیے تھے۔ تو یہ تھا ہرا دھنیا، ہرا پودنا دھنیا، کیونکہ ہری مرچیں میں نے ثابت آخر میں ڈالی تھی، میں نے پیس کے ڈالی تھی۔ میں نے کہا ذائقہ اچھا ہوتا ہے بریانی کا، کیونکہ میں نے نہیں کھایا تھا، میرا دل اتنا نہیں کرتا کھانے کو بریانی وغیرہ چاول۔ تو میری بہو نے مچھلی فرائی کی تھی، تو میں نے اس کو فون کیا، اس نے مجھے فون کیا، میں نے مچھلی فرائی کی ہے، بھیج دو۔ میں نے کہا ہاں بھیج دو، میں بریانی بنا رہی ہوں، مجھے نہیں کھانی بریانی، کیونکہ جو بھی میں چیز خود بناتی ہوں، کھڑے ہوتی ہوں دیر تک کچن پہ، تو میں نہیں کھاتی، جو بھی ہو، بریانی ہو، کوئی سالن ہو، جو بھی کھانا ہو، اگر دعوتوں کا بھی بنا لوں تو میں نہیں کھاتی۔ اتنی مزے کی بریانی بنی تھی، پوری دہی ختم ہو گئی تھی۔ تو میری بہو نے مچھلی بھیجی تو میں نے وہ کھا لی، 2 روٹیاں تندور سے منگا کے مچھلی کھا لی تھی فرائی، تو میں نے نہیں کھایا۔ تو یہ دوسرا دن ہے، صبح کا ٹائم، میری ہیلپر بھی آئی تھی، میری ہیلپر چھٹی پہ تھی یار، 10 دن چھٹی پہ تھی، تو کپڑے پڑے تھے ایسے استری والے تھے، انہیں جب بھی مجھے پہننے تھے تو میں ایسے ہی پہنتی، کیونکہ میں نے استری نہیں کیے تھے تو کام کیوں جاتے، میں ایسے ہی بغیر استری کے پہن لیتی۔ تو میں نے کہا چلو اب ہیلپر آئی ہے، وہ بقایا کام کر لے گی۔ برتن وغیرہ میں نے دھو لیے تھے، کچن صاف کیا تھا، تو میں بیٹھ گئی استری پہ۔ میں نے کہا کپڑے کچھ آئرن کر لوں، استری کر لوں۔ تو میں نے کہا مجھ میں ہمت نہیں ہے کھڑے ہونے کی، میرے پاؤں میں درد تھا، تو میں بیٹھ کے یہ جو ٹیبل ہے صوفوں کی، تو اس پہ میں نے چادر بچھا کے بیٹھ گئی، تو میں استری کرنے بیٹھ گئی۔ یہ استری بھی ادھر ٹوٹ پھوٹ گئی ہے، میرے ہاتھ سے گر گئی تھی، اس کا پورا کور نکل گیا ہے۔ ارادہ ہے دوسری استری نے کہ انشاءاللہ لے لیں گے، فی الحال کام چل رہا ہے، چلنے دو بھائی، اسی سے کام چل رہا ہے، بیسٹ ہے، استری ہو رہی ہے، کوئی مسئلہ نہیں، ٹوٹا ہے یا کیا، استری تو ہو رہی ہے۔ کیونکہ میرا پوتا بھی میں نے بلایا تھا، جمعہ تھا، جمعہ ہفتہ اور سیٹرڈے کو شام کو پھر بھیجتی ہوں، تو بار بار آ کے تنگ کر رہا تھا، ٹرائی پوڈ پہ میں نے موبائل رکھا تھا، اس کو ہلا رہا تھا۔ میں نے کہا چھوڑو بھائی، ویڈیو تو بننے دو، ویسے ہی نہیں بناتی ہو، چھوڑ دو۔ تو بار بار آ کے دادو میں نے کہا چھوڑ دادو کو، دادو استری کر رہی ہے۔ تو اس کو میں نے کھانے پینے کی چیزیں، کھلونے پڑے تھے وہ دے دیے، میں نے کہا بیٹھ کے کھیل، لیکن کھیلتا نہیں ہے، 2 منٹ کھیل لیا پھر چھوڑ دیا، پھینک دیا۔ تو یہ صوفے پہ بیٹھ کے آرام سے میں استری کر رہی تھی۔ میں نے کہا اب کھڑے ہو کے اتنے سارے کپڑے میں نے کہا 5-6 جوڑے استری کیے تھے میں نے۔ پھر میں اٹھ گئی، دوپہر کے لیے کھانا بنانے لگی، ہیلپر کام کر کے چلی گئی، پھر میں اٹھ گئی کھانا بنانے، کیونکہ بچے دوپہر کو کھاتے ہیں تو کھاتے ہیں، نہیں کھاتے تو اٹھ کے صرف ناشتہ کر لیتے ہیں۔ تو یہ شام کا ٹائم ہے، تو میں دل کہہ رہا تھا میٹھا کھانے کو، میں نے کہا کسٹرڈ تو اتنی وہ بن جاتا ہے لیکن ٹھنڈا ہونے میں ٹائم لگتا ہے، کھیر بھی بننے میں ٹائم لگتا ہے، تو میں نے سیویاں پڑی تھی تو میں نے وہ دودھ والے بنا دی، اس میں ڈھیر سارے بادام چوپ کر کے ڈالے، اور سیویوں کا تھوڑی سی چینی اور تھوڑا سا یہ کنڈینسڈ ملک میں نے ڈالا، میں نے کہا ذائقہ اچھا ہوگا۔ بیٹھے بیٹھے ایسے ہی دل کر رہا تھا میٹھا کھانے کو، میں تو اٹھ گئی بنانے لگی، کیونکہ جب میں راشن لینے جاتی ہوں تو میں سیویاں لے کے آتی ہوں، مجھے پتہ ہے میرا دل کرتا ہے کھانے کو۔ تو میرے بیٹے نے کہا امی مجھے بغیر دودھ کی بنا کے دو، بھنی ہوئی۔ میں نے کہا چلو بنا کے دوں، لیکن وہ باہر چلا گیا کھیلنے، پھر میں نے نہیں بنایا، میں نے اپنے لیے بنا کے کھا لیا۔ مجھے یہ